تیرے دل میں کیسی گرا پڑی، تجھے اس سے اتنا ہسا دے کیوں جو نبی کی آنکھ کا نور ہے، جو علی کی روح کا چین ہے؟ تیرے دل میں کیسی گرا پڑی، تجھے اس سے اتنا ہسا دے کیوں؟ تیرے دل میں کیسی گرا پڑی، تجھے اس سے اتنا ہسا دے کیوں جو نبی کی آنکھ کا نور ہے، جو علی کی روح کا چین ہے؟ جو نبی کی آنکھ کا نور ہے، جو علی کی روح کا چین ہے؟ جو نبی کی آنکھ کا نور ہے، جو علی کی روح کا چین ہے؟ کبھی دیکھ اپنے خمیر میں، کبھی پوچھ اپنے ضمیر سے، وہ جو مٹ گیا وہ یزید تھا جو نہ مٹ سکتا.